السلام علیکم جناب، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے جناب، مراد علی میرا نام ہے جناب. بس ایسا ہے تو گھومنے تھے، گرمی بہت ہی، ویسے آج موسم بہت اچھا ہو گیا ہے، اللہ میاں نے ایسا بارش بارش کر دی ہے، گھومنے کا مزہ آئے گا، بچوں کو لے کر آئے پارک میں گھومنے کے لیے. بس یہ کہ تھوڑا مہربانی مالک کی، موسم اچھا ہو گیا، بہتر ہو گیا، کافی بارش کے بعد. جی جی بہت بہتر ہو گیا. کھانے پینے کا اہتمام کریں گے؟ جی جی نہیں، ادھر سے کھائیں گے، یہاں سے ادھر سے آرڈر کریں گے. جی جی ٹھیک ہے، مہربانی. اوکے. حسنین، آپ کو کیسا لگ رہا ہے بارش کے بعد؟ پارک میں موسم اچھا ہو گیا، کیا فیلنگ ہے؟ بہت اچھا لگ رہا ہے. تو کیا کھایا پیا؟ لیز چپس اور جوس. اور کیا کیا ابھی گھومنا ہے؟ سیر کرنی، جھولے لینے؟ جی لینے ہیں. اچھا، اور شرارتیں بھی کرنی ہیں؟ ہاں. اچھا، عیدی کتنی ملی تھی؟ عیدی ملی تھی 500. کیا کیا اس کا؟ خالی کے بھی ہے؟ ابھی ہے ابھی اسٹارٹ کی، ابھی آئے ہیں. چلو آپ بتاؤ جی. میں السلام علیکم، آپ کا نام؟ حسن. حسن بتائیے گا، کیسا لگا آپ کو موسم جو ابھی بارش کے بعد جو ہے؟ اچھا اچھا ہے، انجوائے کر رہے ہیں؟ ہاں جی. کہاں پہ آئے ہیں آپ؟ ہم ریس کورس. کیسا لگ رہا ہے؟ بہت اچھا. شرارتیں نہیں کرنی؟ نہیں. اچھا ٹھیک ہے. جی میرا نام محمود احمد. بارش کے بعد سر آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ موسم اچھا ہوا ہے؟ بارش کے بعد ماشاء اللہ ہوا چلنا شروع ہو گئی ہے جی، اب بڑی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے. اب یہ ہے کہ موسم انجوائے کر رہے ہیں اور بچوں کے ساتھ آئے ہوئے ہیں پارک میں، تو بڑا مزہ آ رہا ہے. انشاءاللہ بچوں کو کچھ کھلائے پلائیں گے یہاں پر اور انجوائے کریں گے. تھینک یو.
جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے اس ایپیسوڈ میں دیکھا، بارش کے درمیان ہم یہاں پر ریس کورس پارک میں موجود تھے، بہت سارے فیملیز، بچے، سب سے ہم نے بات چیت کی ہے، تو وہ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں، کھانے پینے کا اہتمام کر رہے ہیں، جھولے لے رہے ہیں، تو یقیناً ایپیسوڈ میں ہم نے کوشش کی ہے جو موجودہ سینیریو تھا وہ آپ تک پہنچائیں۔ اب نیکسٹ ایپیسوڈ کی طرف سے ہم چلتے ہیں، وہاں پہ جا کے دیکھتے ہیں فیملیز جو جھولے لے رہی ہیں، کھانا وانا کھا رہی ہیں، اور اس کے علاوہ جو ان کی ایکٹیویٹی ہے، کوشش کرتے ہیں ہم آپ تک پہنچائیں۔ تھینک یو۔